السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اما بعد، محترم ناظرین، درس قرآن کی اس نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. آج کی نشست میں سورہ مومنون سورہ نمبر 23 میں آیت نمبر 42 سے آیت نمبر 77 تک 36 آیتیں ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثم انشانا من بعدهم قرونا آخرین، پھر ہم نے ان کے بعد دوسری امتیں پیدا کیں. ما تسبق من امت اجلها وما یستاخرون، کوئی بھی امت اپنے مقررہ وقت سے آگے نہیں نکل سکتی اور نہ وہ پیچھے رہ سکتی ہے. ثم ارسلنا رسلنا تترا کلما جاء امت رسولها کذبوہ فاتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم احادیث فبعدا لقوم لا یؤمنون، پھر ہم لگاتار اپنے رسول بھیجتے رہے، جب بھی کسی امت کے پاس ان کا رسول آیا تو انہوں نے اس کی تکذیب کی، پھر ہم ایک کے پیچھے دوسری قوم کو ہلاک کرتے رہے اور ہم نے انہیں افسانے بنا دیا، چنانچہ ان لوگوں کے لیے دوری ہے جو ایمان نہیں لاتے. ثم ارسلنا موسیٰ و ہارون بآیاتنا وسلطان مبین، پھر ہم نے موسیٰ اور اس کے بھائی ہارون کو اپنی نشانیوں اور کھلی دلیل کے ساتھ بھیجا. الی فرعون و ملئہ فاستکبروا وکانوا قوما عالین، فرعون اور اس کے درباریوں کی طرف، پھر انہوں نے تکبر کیا اور سرکش لوگ تھے. فقالوا انؤمن لبشرین مثلنا وقومهما لنا عابدون، چنانچہ وہ کہنے لگے کیا ہم اپنی ہی طرح کے دو انسانوں پر ایمان لائیں جبکہ ان دونوں کی قوم ہماری غلام یعنی ماتحت ہے. فکذبوہما فکانوا من المہلکین، پھر انہوں نے ان دونوں کو جھٹلایا تو وہ لوگ ہلاک کیے جانے والوں میں سے ہو گئے. ولقد آتینا موسی الکتاب لعلہم یہتدون، اور بلا شبہ ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تاکہ وہ لوگ ہدایت پائیں. وجعلنا ابن مریم و امہ آیہ وآویناہما الی ربوۃ ذات قرار و معین، اور ہم نے عیسیٰ ابن مریم اور اس کی ماں کو عظیم نشانی بنایا اور ایک سکون اور جاری چشمے والی بلند جگہ پر ان دونوں کو ٹھکانہ دیا. یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا انی بما تعملون علیم، فرمایا اے رسولو تم پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ اور نیک عمل کرو، بے شک تم جو عمل کرتے ہو میں اسے خوب جانتا ہوں. وان ھذہ امتکم امتا واحدہ وانا ربکم فاتقون، اور بلا شبہ یہ تمہارا دین ایک ہی دین ہے اور میں تمہارا رب ہوں، لہذا تم مجھ سے ہی ڈرو. فتقطعوا امرهم بینہم زبرا کل حزب بما لدیہم فرحون، پھر انہوں نے اپنا معاملہ آپس میں ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا، ہر فرقے کے پاس جو کچھ ہے وہ اسی پر شاداں و فرحاں ہے. فذرہم فی غمرتہم حتی حین، چنانچہ اے نبی آپ انہیں ان کی غفلت میں ایک مقررہ وقت تک چھوڑ دیں. ایحسبون انما نمدہم بہ من مال و بنین، کیا وہ سمجھتے ہیں کہ بے شک ہم جو بھی ان کے مال اور اولاد میں اضافہ کیے جا رہے ہیں. نسارع لہم فی الخیرات بل لا یشعرون، تو کیا ہم ان کے لیے بھلائیوں میں جلدی کر رہے ہیں؟ نہیں نہیں، بلکہ وہ اصل حقیقت کا شعور نہیں رکھتے. ان الذین ہم من خشیت ربہم مشفقون، بے شک جو لوگ اپنے رب کے خوف سے ڈرتے رہتے ہیں. والذین ہم بآیات ربہم یؤمنون، اور جو لوگ اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے. والذین یؤتون ما آتوا وقلوبہم وجلہ انہم الی ربہم راجعون، اور جو لوگ اللہ کی راہ میں دیتے ہیں جو کچھ بھی دیتے ہیں تو اس طرح کہ ان کے دل خوف زدہ ہوتے ہیں کہ بے شک وہ اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں. اولئک یسارعون فی الخیرات وہم لہا سابقون، یہی لوگ بھلائیوں میں جلدی کرتے ہیں اور وہ ان میں باہم سبقت کرنے والے ہیں. ولا نکلف نفسا الا وسعها ولدینا کتاب ینطق بالحق وہم لا یظلمون، اور ہم کسی نفس کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے، اور ہمارے پاس ایک ایسی کتاب یعنی نامۂ اعمال ہے جو ہر شخص کا حال ٹھیک ٹھیک بولے گی اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا. بل قلوبهم فی غمرۃ من ھذا ولہم اعمال من دون ذلک ھم لہا عاملون، بلکہ ان کفار کے دل اس قرآن سے جہالت و غفلت میں ہیں اور ان کے علاوہ بھی ان کے کئی برے اعمال ہیں جنہیں وہ کرنے والے ہیں. حتیٰ اذا اخذنا مترفیہم بالعذاب اذا ہم یجہرون، حتیٰ کہ جب ہم ان کے خوشحال یعنی عیاش لوگوں کو عذاب میں پکڑیں گے تو اس وقت وہ چیخ و پکار کریں گے. لا تجر الیوم انکم منا لا تنصرون، کہا جائے گا آج مت چیخو، یقیناً تم ہماری طرف سے مدد نہیں کیے جاؤ گے. قد کانت آیاتی تتلا علیکم فکنتم علی اعقابکم تنکسون، تحقیق میری آیات تم پر تلاوت کی جاتی تھی تو تم اپنی ایڑیوں کے بل پھر جاتے تھے.
مستقبرین ابھی سامرن تہجرون، تکبر کرتے ہوئے اور رات کو باتیں کرتے ہوئے اس کے بارے میں تم بےہودہ گوئی کرتے تھے۔ افلم یدبر القول ام جاءہم ما لم یأت آباءہم الاولین، کیا پھر انہوں نے قرآن میں تدبر نہیں کیا، یا پھر ان کے پاس وہ چیز آ گئی جو ان کے پہلے باپ دادا کے پاس نہیں آئی تھی۔ ام لم یعرفوا رسولہم فہم لہ منکرون، کیا انہوں نے اپنے رسول کو نہیں پہچانا لہٰذا وہ اس کے منکر ہیں۔ ام یقولون بہ جنہ بل جاءہم بالحق و اکثرہم للحق کارہون، یا وہ کہتے ہیں کہ اسے جنون ہے، نہیں نہیں بلکہ وہ ان کے پاس حق لایا ہے اور ان کے اکثر لوگ حق کو ناپسند کرتے ہیں۔ وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنْ بَلْ آتَيْنَاهُمْ بِذِكْرِهِمْ فَهُمْ عَنْ ذِكْرِهِمْ مُعْرِضُونَ، اور اگر حق ان کی خواہشات کی پیروی کرے تو آسمانوں اور زمین اور جو ان میں ہیں سب تباہ و برباد ہو جائیں، بلکہ ہم ان کے پاس ان کے لیے نصیحت لائے ہیں پس وہ اپنی ہی نصیحت سے اعراض کر رہے ہیں۔ ام تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين، کیا آپ ان سے اجرت کا سوال کرتے ہیں، چنانچہ آپ کے رب کی اجرت زیادہ بہتر ہے اور وہ بہترین رزق دینے والا ہے۔ وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور بلا شبہ آپ انہیں صراط مستقیم یعنی اسلام کی طرف بلاتے ہیں۔ وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ، اور بلا شبہ جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے وہ یقیناً صراط مستقیم سے ہٹ رہے ہیں۔ وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍّ لَلَجُّوا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، اور اگر ہم ان پر رحم کریں اور انہیں لاحق تکلیفیں دور کر دیں تو پھر بھی وہ برابر اپنی سرکشی میں بھٹکتے ہوئے اڑے رہیں۔ وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ فَمَا اسْتَكَانُوا لِرَبِّهِمْ وَمَا يَتَضَرَّعُونَ، اور بلا شبہ ہم نے انہیں عذاب میں پکڑا تھا، پھر نہ انہوں نے اپنے رب کے سامنے عاجزی کی اور نہ وہ گڑ گڑائے۔ حتیٰ اذا فتحنا علیہم بابا ذا عذاب شدید اذا ہم فیہ مبلسون، حتیٰ کہ جب ہم نے ان پر سخت عذاب کا دروازہ کھول دیا تو وہ اس میں نا امید ہو گئے۔ محترم ناظرین، ابھی آپ نے سورہ مومنون سورہ نمبر 23 میں آیت نمبر 42 سے آیت نمبر 77 تک 36 آیتیں سنی، اس کا ترجمہ سنا۔ ان آیتوں میں جس چیز کا تذکرہ ہے وہ یہ ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے اور فرعون کا تذکرہ ہے، پھر اس کے بعد مریم علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے بیٹے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے، پھر اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا ہے کہ تمام انبیاء کا دین ایک ہی ہے، وہ ہے توحید، وہ ہے اسلام، دین اسلام۔ تو دین اسلام پہلے انسان سے ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر دین اسلام مکمل ہو گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ دین صرف اور صرف دین اسلام ہے۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا رسولوں کو بھی حکم ہے کہ وہ حلال کمائیں، حلال کھائیں۔ اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا ہے، نیک لوگوں کا تذکرہ ہے کہ وہ لوگ اللہ کے راستے میں دیتے ہیں، اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، پھر بھی وہ لوگ ڈرتے رہتے ہیں، کیا معلوم یہ چیزیں قبول ہوئیں یا نہیں ہوئیں، اللہ نے قبول کیا یا نہیں کیا۔ تو نیک لوگوں کی نشانی یہ ہے کہ دینے کے باوجود بھی وہ لوگ ڈرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنی نشانیوں کا تذکرہ کیا کہ اللہ کا عدل ہے اور مشرکین جو ہے ادھر ادھر بھاگ رہے ہیں، تو لوگوں کو چاہیے کہ وہ غور کرے، جو چاہتا ہے کہ اپنی خواہشوں کی پیروی کرے وہی حق ہو جائے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ خواہشات کی پیروی کرنا یہ حق نہیں ہے، بلکہ حق تو اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا ہے، وہ اسلام ہی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے آپ کہیے بھائی ہم تو کچھ اجر نہیں چاہتے، آپ سے کچھ بدلہ نہیں چاہتے، ہم کو اجر نہیں چاہیے، ہم تو ایک اللہ کی طرف بلانے والے ہیں۔ ناظرین اکرام، اب آئیے ان آیتوں کو ذرا تفصیل کے ساتھ لیتے ہیں۔ آیت نمبر 42 سے 44 کے درمیان غور کیجئے، اللہ تعالیٰ نے کچھ امتوں کا تذکرہ کیا جس کو اللہ تعالیٰ نے برباد کر دیا۔ ثم ارسلنا رسلنا تترا، پھر اس کے بعد ہم پائے در پہ لگاتار رسول کو بھیجتے رہے۔ کوئی بھی امت جس کا وقت آ چکا ہے نہ آگے جا سکتی ہے نہ پیچھے رہ سکتی ہے، ہر ایک کو اپنے وقت سے چلے جانا ہے۔ لوگوں کا انجام کیا ہوا، جن لوگوں نے نہیں مانا ان کا انجام بہت برا ہوا۔ فاتبانا بعضہم بعضوں وجعلناہم احادیث، کہ ہم نے ہلاک کر دیا، برباد کر دیا اور ایک افسانہ بنا دیا۔ تو ہلاکت و بربادی ہو اس قوم کے لیے جو ایمان نہیں لاتی۔ تو جتنی قوموں نے اپنے رسولوں کا مذاق اڑایا ہے اس کا انجام برا ہوا۔ تو ان آیتوں کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینا مقصود ہے، آپ گھبرائیے نہیں، آپ سے پہلے بھی بہت سارے رسولوں کو جھٹلایا گیا ہے، ان کا مذاق اڑایا گیا ہے، لیکن انجام کیا ہوا، ان لوگوں کا انجام برا ہوا۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جیت گئے، وہ لوگ ہار گئے۔ سورہ یاسین سورہ نمبر 36 آیت نمبر 30 پر غور کیجئے، یا حسرتن علی العباد ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون،
ہائے افسوس بندوں پر، جتنے بھی رسول آئے قوموں نے اپنے رسولوں کا مذاق اڑایا۔ تو افسوس ہے، ہلاکت ہے، بربادی ہے۔ سورہ سبا، سورہ نمبر 34، آیت نمبر 19، فجعلناہم احادیث ومزقناہم کل ممزق، پھر ہم نے ان کو افسانہ بنا دیا اور مکمل طور پر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے قوم کو پکڑا ہے، ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ ان کے افسانے دنیا کے اندر موجود ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان قوموں کو برباد کر دیا، ہلاک کر دیا۔ تو اپنے نبی کا مذاق اڑانے کا انجام بہت برا ہوتا ہے۔ آیت نمبر 45 سے 49 کے درمیان غور کیجئے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور فرعون کا تذکرہ ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ نے ذکر کیا کہ ہم نے موسیٰ اور ان کے بھائی ہارون کو فرعون کی طرف بھیجا، نشانیاں دے کر بھیجا۔ فرعون نے جھٹلایا، تکبر کیا اور سرکش لوگوں میں سے ہو گیا۔ پھر اس کا انجام کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے پکڑ لیا۔ اس نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا، انومن لبشرین مثلنا، کیا ہم ایمان لائیں تم جیسے دو انسان پر ہم ایمان لے آئیں، جبکہ تمہاری قوم تو ہمارے یہاں غلام ہے، تو ہم ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے دیکھیے کیسے قوموں کا تذکرہ کیا، نوح علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی قوم کا تذکرہ کیا، پھر اسی طریقے سے صالح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم، قوم سمود کا تذکرہ کیا، پھر کئی قوموں کو اللہ نے برباد کر دیا۔ اب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، ان کے بھائی اور فرعون کا تذکرہ کیا۔ فرعون نے یہ کہا، یہ تو انسان ہے، ہم جیسے انسان ہیں، کیسے ہم ان کو مان لیں، اور ان کی قوم تو ہمارے یہاں غلامی کرتی ہے، تو ہم کیسے مان لیں۔ پھر اس کے بعد آیت نمبر 50 میں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور مریم کا تذکرہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کو فرعون کی طرف بھیجا، تو فرعون نے جھٹلایا، تو اس کا انجام کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے پکڑ لیا، ڈبو دیا، اور وہ مقام عبرت بنا ہوا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کی لاش کو محفوظ کر کے رکھا ہے تاکہ بعد میں آنے والوں کے لیے نشانی ہو۔ سورہ یونس، سورہ نمبر 10، آیت نمبر 92، فلیوم ننجیک ببدنک لتکون لمن خلفک آیا وان کثیرا من الناس عن آیاتنا لغافلون، آج کے دن ہم تیرے بدن کو محفوظ رکھیں گے تاکہ بعد میں آنے والوں کے لیے نشانی ہو، اور اکثر لوگ ہماری آیتوں سے، ہماری نشانیوں سے غافل ہیں۔ تو فرعون کو اللہ تعالیٰ نے مقام عبرت بنا دیا ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 50 پر غور کیجئے، مریم علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے بیٹے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ایک نشانی ہے۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام معجزے کے طور پر پیدا ہوئے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں۔ دنیا کے اندر چار طریقے سے لوگوں کی پیدائش ہوئی ہے، آدم علیہ الصلوۃ والسلام بغیر ماں باپ کے پیدا ہوئے، حوا علیہ الصلوۃ والسلام بغیر ماں کے پیدا ہوئی، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے، اور آج کل کے حضرت انسان ماں باپ سے مل کر پیدا ہو رہے ہیں۔ تو یہ چار طریقے ہیں دنیا میں پیدائش کے، اور یہ ایک معجزہ ہے۔ تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں، اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو اللہ نہیں ہے، اگر واقعی بغیر باپ کے پیدا ہونا اللہ ہونے کی دلیل ہے، تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام تو بغیر ماں بغیر باپ، ان کے یہاں تو دونوں نہیں ہیں، تو بدرجہ اولا اللہ بننے کے وہ زیادہ حقدار ہیں۔ یعنی آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کہا جائے، نعوذ باللہ، کہ ان کے پاس تو نہ ماں ہے نہ باپ ہے، ان کے پاس تو کم سے کم ماں تو ہے۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ماں تو ہے، باپ نہیں ہے۔ آپ غور کریں، دیکھیں کہ باپ ہو ماں ہو تو دادا دادی بھی ہوتے، تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دادا کون ہیں؟ کوئی بھی نہیں ہے، کہاں ہے سلسلہ ان کا؟ سلسلہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اور اللہ کے پاس نہ بیٹا ہے نہ بیٹی ہے نہ ماں ہے نہ باپ ہے۔ اب غور کریں، سورہ اخلاص، سورہ نمبر 112، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، کہہ دیجئے اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، اس کے کوئی ماں باپ نہیں، کوئی بال بچے نہیں، اور اللہ کے برابر کوئی ہے ہی نہیں۔ تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ نہیں ہے، نعوذ باللہ۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بیٹے بھی نہیں ہیں، اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تین کے تیسرے بھی نہیں ہیں، بلکہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے رسول ہیں، معجزے کے طور پر بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک اہم نشانی ہے، اسی لیے کہا گیا اور ہم نے ابن مریم کو اور ان کی ماں کو نشانی بنایا۔ تو اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک اہم نشانی ہے۔ آیت نمبر 51 سے آیت نمبر 56 کے درمیان غور کیجئے، اکل حلال، حلال کمانے اور حلال کھانے کا ذکر ہے، اور نیک عمل کا تذکرہ ہے۔ جو آدمی جتنا حلال کمائے گا، حلال کھائے گا، اللہ تعالیٰ اسے نیک عمل کی توفیق دے گا۔ جو جتنے نیک عمل کرے گا، اللہ اسے حلال کمانے اور حلال کھانے کی توفیق دے گا۔ لیکن یہاں رسولوں کو حکم ہو رہا، یا ایھا الرسول کلوا من الطیبات واعملوا صالحا انی بما تعملون علیم، اے رسولو حلال کھاؤ اور نیک عمل کرو۔ دیکھیے، حلال کمانا، حلال کھانا، نیک عمل کرنا، چولی دامن کا ساتھ ہے، دونوں ساتھ ہی میں چل رہے ہیں۔
اس لیے حلال کمائیے، حلال کھائیے، حرام سے دور رہیے، تو اللہ نیک عمل کی توفیق دے گا، اللہ دعائیں سنے گا۔ آج کل ہم اور آپ بہت ساری دعائیں کر رہے ہیں، دعائیں کر رہے ہیں، کیا ہماری دعائیں قبول ہو رہی ہے؟ جی ہاں قبول ہو رہی ہے، کچھ دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے، لیکن جب حلال کھائیں گے تو جس وقت دعا کریں گے اور جس کے لیے دعا کریں گے اللہ قبول کر لے گا۔ تو حلال کمانے اور حلال کھانے کی اتنی بڑی فضیلت ہے، اتنا بڑا مقام ہے، رسولوں کو بھی حکم دیا جا رہا ہے، ایمان والوں کو بھی حکم دیا جا رہا ہے حلال کمائیں حلال کھائیں۔ ایک حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب الاجارہ کتاب نمبر 37 حدیث نمبر 2262، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما بعث اللہ نبیا الا رأى الغنم فقال اصحابہ وانت؟ فقال نعم كنت اراها على قراريط لاهل مکہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی رسول بھیجے ہیں تمام رسولوں نے بکریاں چرائی ہے۔ تو صحابہ کرام نے کہا آپ نے بھی؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی ہاں، چند قیرات کے بدلے مکہ والوں کی بکریاں میں نے چرائی ہے۔ صحیح بخاری کتاب البیوع کتاب نمبر 34 حدیث نمبر 2072 مقدام بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما اکل احد طعاما قط خیرا من ان یاکل من عمل یدہ وان نبی اللہ داؤد علیہ السلام کان یاکل من عمل یدہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے بہترین کھانا وہ ہے کہ آدمی اپنے ہاتھ کی کمائی کھائے، اور داؤد علیہ الصلاۃ والسلام اپنے ہاتھ کی کمائی کھاتے تھے۔ تو انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام ہاتھ کی کمائی کھاتے تھے، نبیوں کو یہی حکم ہے، رسولوں کو یہی حکم تھا، اس لیے مومنوں کو بھی یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ وہ حلال کمائیں حلال کھائیں۔ اللہ پاک ہے اور اللہ پاکی کو قبول کرتا ہے۔ صحیح مسلم کتاب الزکاة کتاب نمبر 12 حدیث نمبر 1010، ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، لوگوں اللہ پاک ہے اور اللہ پاکی کو قبول کرتا ہے۔ پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اخیر میں کہا، ایک آدمی مسافر ہے، سفر پہ ہے، پرا گندہ بال ہیں، ہاتھ اوپر اٹھائے ہوا ہے، دعا کرتا ہے، مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے، لیکن یہ آدمی ایسا ہے دعا کر رہا ہے، لیکن کیسے دعا قبول ہوگی؟ وَمَطْعَمُهُ حَرَامٌ وَمَشْرَبُهُ حَرَامٌ وَغُذِّيَ بِالْحَرَامِ فَأَنَّى يُسْتَجَابُ لِذَٰلِكَ، ان کا کھانا حرام کا ہے، اس کا پینا حرام کا ہے، اس کی پرورش حرام میں ہوئی ہے، تو کیسے اس کی دعا قبول ہوگی؟ دعا قبول نہیں ہوتی۔ اس لیے دعا کرنے سے پہلے اپنی غذا کی طرف دھیان دیجئے، حلال کمائیے حلال کھائیے، اس کا بڑا فائدہ ہے۔ صحیح مسلم کتاب الزکاة کتاب نمبر 12 حدیث نمبر 1015، عن ابی ہریرۃ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایہا الناس ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا وان اللہ امر المؤمنین کما امر به المرسلین فقال یا ایہا الرسول کلوا من الطیبات واعملوا صالحا انی بما تعملون علیم۔ سورہ مومنون سورہ نمبر 23 آیت نمبر 51، فقال یا ایہا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 172۔ ثم ذکر الرجل یطیل السفر اشعث اغبر یمد یدیہ الی السماء یا ربی ومطعمہ حرام ومشربہ حرام وملبسہ حرام وغذی بالحرام فانہ یستجاب لذلک۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، اے لوگو، بے شک اللہ پاک ہے اور وہ پاکی ہی کو قبول کرتا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ مومنوں کو حکم دیتا ہے جیسا کہ اس نے رسولوں کو حکم دیا ہے، رسولوں سے یہ کہا کہ تم لوگ حلال کھاؤ اور نیک عمل کرو، بے شک میں جانتا ہوں جو تم لوگ کرتے ہو۔ اسی طرح مومنوں سے کہا، اے ایمان والو، جو ہم نے تم کو روزی دی ہے اس میں سے تم حلال کھاؤ۔ پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسے شخص کا ذکر فرمایا کہ جو لمبے سفر سے آیا ہے، جو پرا گندہ بال ہے، غبار آلود ہے، وہ اس کا کھانا حرام کا ہے، اس کا پینا حرام کا ہے، اس کے لباس حرام کے ہیں، اس کی پرورش حرامی میں ہوئی ہے، دور دراز سفر سے آیا ہے، دعا کرتا ہے، اے ربی، اے میرے رب، اے میرے رب، کیسے اس کی دعا قبول ہوگی؟ فَأَنَّى يُسْتَجَابُ لِذَٰلِكَ، جب تک وہ حلال نہیں کھائے گا اللہ دعا کو قبول نہیں کرے گا۔ اس لیے حلال کمائیے حلال کھائیے، اللہ دعا کو قبول فرمائے گا، آپ مستجاب الدعوات میں سے ہو جائیں گے، ان لوگوں میں سے ہو جائیں گے ہم اور آپ کہ اللہ نے دعا فوراً سن لی۔ اس لیے ضروری ہے حلال کمانا اور حلال کھانا۔ آج کل تو لوٹ لگی ہوئی ہے، بس رات ہی رات میں مالدار ہو جائیں، کسی کا موڑ لیں، اس کا لے لیں، اس کا لے لیں، بس راتوں رات مالدار ہو جائیں، پیسہ آنا چاہیے۔ جی نہیں، محنت سے کمائیے، اس کا بڑا فائدہ ہے۔ نبیوں نے محنت کی ہے، رسولوں نے محنت کی ہے، کوشش کی ہے، تو اسی میں فائدہ، اسی میں برکت ہے، اور اللہ تعالیٰ بہت سارے کام بنا دیتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی بنانے والا ہے، وہی بگاڑنے والا ہے۔ حلال کمائیں گے حلال کھائیں گے تو بڑا فائدہ ہے۔ اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا ہے، فَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ زُبُرًا، اس کے بعد کچھ لوگ اور بھی آئے جنہوں نے اپنے معاملات کو آپس میں جدا جدا کر دیا، کُلُّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُونَ، جو چیز جس فرقے کے پاس ہے وہ اسی میں خوش ہے۔ جی نہیں،
حق ہونا چاہیے، حق ہے کہ نہیں، اپنے پاس جو چیز ہے وہ حق ہے کہ نہیں، صحیح ہے کہ نہیں، یہ نہیں بولنے کا زیادہ جو لوگ کر رہے ہیں وہی حق پر ہے، نہیں، جو کر رہے ہیں وہ چیز حق ہونا چاہیے، گرچہ ہم اکیلے ہیں، اللہ کو محبوب ہیں، پسندیدہ ہیں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اکیلے امت تھے، پوری دنیا اس وقت ایک ساتھ تھی، اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی بیوی اکیلے تھے، ایک اللہ کو ماننے والے تھے، توحید والے تھے۔ تو اللہ کے یہاں کوالٹی چلتی ہے، کوانٹیٹی نہیں، تعداد نہیں دکھانے کا کہ زیادہ جو لوگ کر رہے ہیں وہی حق پر ہیں۔ آگے اللہ نے کہا ان لوگوں کے بارے میں جو بھٹکے ہوئے، فضر ہوں فی غمرتہم، آپ ان کو اپنی غفلت میں چھوڑ دیجئے۔ جیسی کئی آیتیں ہیں، سورہ طارق سورہ نمبر 86 آیت نمبر 17، فمہل الکافرین امہلہم رویدا، تو آپ کافروں کو ذرا ان کے حال پر چھوڑ دیں، چھوڑ دیں آپ۔ پھر اس کے بعد کہا سورہ ہجر سورہ نمبر 15 آیت نمبر 3، ذرہم یاکلوا ویتمتعوا ویلہہم الامل فسوف یعلمون، آپ انہیں کھاتا پیتا اور مگن رہتا چھوڑ دیجئے، ان قریب وہ جان جائیں گے، جھوٹی امیدوں میں غافل چھوڑ دیجئے، ان قریب ان کو پتہ چل جائے گا۔ اس کے بعد آیت نمبر 57 سے آیت نمبر 61 کے درمیان ہے، نیک لوگوں کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ نیک لوگوں کی نشانیاں کیا ہے؟ رب کے خوف سے ڈرتے ہیں، نمبر ایک، رب کے خوف سے ڈرتے ہیں، اللہ سے ڈرتے ہیں، اور وہ لوگ رب کی آیتوں پر ایمان لاتے ہیں، نمبر دو۔ نمبر تین، وہ اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے، وہ اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے۔ پھر اسی طرح نمبر چار، جو کچھ اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہے وہ لوگ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں۔ نمبر پانچ، اولئک یسارعون فی الخیرات وہم لہا سابقون، اور وہ لوگ نیکی کے کام میں آگے بڑھنے والے ہیں۔ آئیے ذرا ایک حدیث پر غور کریں، نیک لوگ کیسے ہیں، ڈرنے والے کون لوگ ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن ترمذی کتاب تفسیر القرآن کتاب نمبر 44 حدیث نمبر 3175، صحیح روایت ہے یہ، عن عائشہ زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم قالت سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن ہذہ الآیۃ والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون، سورہ مومنون سورہ نمبر 23 آیت نمبر 60، قالت عائشہ اہم الذین یشربون الخمر ویسرقون، قال لا یا بنت الصدیق ولکنہم الذین یصومون ویصلون ویتصدقون وہم یخافون اللہ تقبل منہم اولئک یسارعون فی الخیرات وہم لہا سابقون، سورہ مومنون سورہ نمبر 23 آیت نمبر 61۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مومنوں کی ماں ہے، بیان فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آیت کے بارے میں پوچھا، وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں دیتے ہیں لیکن پھر بھی کانپ رہے ہیں، تو کیا وہ لوگ شراب پینے والے اور چوری کرنے والے لوگ ہیں جو ڈرتے ہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں اے صدیق کی بیٹی، نہیں، بلکہ وہ لوگ ہیں جو روزہ بھی رکھتے ہیں، وہ لوگ ہیں جو نماز بھی پڑھتے ہیں، وہ لوگ ہیں جو صدقہ و خیرات کرتے ہیں، اس کے باوجود بھی ڈرتے ہیں، کیا معلوم اللہ قبول کرے گا کہ نہیں کرے گا۔ تو یہی نشانی ہے نیک لوگوں کی، نیکی کرنے کے باوجود بھی ڈرتے ہیں۔ شرابی، کبابی، جواری، چور، ڈکیت، اگر یہ ڈریں تو چوری کرنا چھوڑ دیں، لیکن نیکی کے کام کرنے والے نیکی کرنے کے باوجود بھی ڈرتے رہتے ہیں، کیا معلوم اللہ قبول کرے گا کہ نہیں کرے گا۔ اس لیے جس کے اندر یہ صفت پائی گئی تو وہ لوگ کامیاب ہیں۔ پھر آگے آیت نمبر 62 سے 67 کے درمیان ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کے اندر جو طاقت ہے وہی حساب سے اس سے کام لیتا ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 68 سے آیت نمبر 75 کے درمیان ہے، مشرکین کی تردید کی گئی ہے کہ وہ لوگ قرآن پر غور کیوں نہیں کر رہے ہیں، تکبر کیوں کر رہے ہیں، اگر وہ قرآن پر غور کریں گے تو خود ان کا ہی فائدہ ہے، وہ لوگ حق کو پالیں گے، حق کسی کے پیچھے نہیں بھاگتا، حق موجود ہے، قرآن و حدیث کے اندر حق موجود ہے، لوگوں کو چاہیے قرآن کو لے لیں، قرآن پر غور کریں، اگر ایسا کرتے ہیں تو ان کا فائدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کے دلوں میں مومنوں کی صفات پیدا کر دے، جنت الفردوس کا وارث بنا دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وسلم اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔